السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل حمدان انس پر۔ جمعہ کے دن درود شریف پڑھنے کی فضیلت۔ ویسے تو ہر مسلمان کو ہر دن اپنے محسن اعظم سرور عالم فخر موجودات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں درود شریف کا نذرانہ بکثرت پیش کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے، لیکن جمعہ کے دن اس کا اور دنوں سے زیادہ اہتمام ہونا چاہیے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن میرے اوپر کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ اس دن ملائکہ حاضر ہوتے ہیں اور تم میں سے جو کوئی بھی مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ مجھ پر پیش کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ درود پڑھنے سے فارغ ہو جائے۔ جزاکم اللہ خیر۔